کسی سکینہ اب دے بیمار سے ہو کے کہتی تھی سکینہ اب دے بیمار سے ہو کے کہتی تھی سکینہ اب دے بیمار سے تھی سکینہ عابد بیمار سے رو کے کہتی تھی سکینہ عابد بیمار سے رو کے کہتی تھی سکینہ عابد بیمار سے رو کے کہتی تھی سکینہ عابد بیمار سے کیا میری میت بھی گزرے گی اسی بازار سے کیا میری میت بھی گزرے گی اسی بازار سے رو کے کہتی تھی سکینہ عابد بیمار سے عابد بیمار سے میں نے بابا کے گلے پہ رکھا تھا میرا گلا کہ اپنی قسم بابا نے رخصت کر دیا ورنہ میں بھی قتل ہو جاتی اسی تلوار سے رو کے کہتی تھی سکینہ عابد بیمار سے عابد بیمار سے رو کے کہتی تھی سکینہ عابد بیمار سے میں نے بابا کے گلے پہ رکھا تھا اپنا گلا اپنی قسم بابا نے رخصت کر دیا عابد بیمار سے روک کہتی تھی سکینہ عابد بیمار سے روک کہتی تھی سکینہ عابد بیمار سے روک کہتی تھی سکینہ عابد بیمار سے میں نے بابا سکینہ عابد بیمار سے روک کہتی تھی سکینہ عابد بیمار